آئیے مل کر اپنے کریم آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ دیکس بنا میں مل کر بآواز بلند درود سلام پڑھیے پڑھیے صلی اللہ علیہ یا چڑھے دیکھ کے تلوار تیرا تیرے ٹکڑوں سے بنے غیر کی ٹھوکر بنا ڈال جھڑکیاں کھائیں کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ.